Assalamu alaikum. Very good morning, dear students. Today, once again, our topic is about soft skills. And in soft skills, very important topic in case of soft skills. That is emotional quotient. Emotional quotient. That is a page number. What is page number? कहाँ चला गया? आप देखें यही खाली से हाँ इमोशनल कोएफिशिएंट पहले आप मुझे बताओ आपको क्या लगता है हर कोई कहता है इमोशंस तेरा मुझे तो इमोशंस मैंने क्या किया मैं अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकती ये इमोशंस क्या होते हैं व्हाट आर इमोशंस huh? Okay, emotions are feelings. What are feelings? Jazbat. What are jazbat? Feelings. That is translation. You are making the translation and you are giving the surrounding words. Isn't it? What are they? First of all, did you know that why these emotions exist? Why? है ना यही है ये मतलब आपको मालूम है जो ये इमोशंस है मैं आपको बार बार कह रहा हूं इनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है समझ रहा है मगर इनको कंट्रोल करना होता है क्योंकि मैंने आपको बार बार कहा है द डिफरेंस बिटवीन अदर एनिमल्स एंड वी एनिमल्स वी ह्यूमन बीइंग्स बिकॉज़ साइंटिस्ट से दैट वी आर आल्सो एनिमल्स बट एट द टॉप अशरफुल मखलूकात क्यों है हम इसलिए नहीं कि हमने जैकेट लगाया है हमने कैप लगाई है इसलिए नहीं आजकल अभी देखा है कि जो ये वेस्टर्न लोग हैं वो अपने पेट्स को भी कपड़े पहनते हैं उसका माने ये नहीं वो भी आप अशरफुल मखलूकात है वो कैसे हैं हम अशरफुल मखलूकात बाय कंट्रोलिंग आवर इमोशन बाय कंट्रोलिंग आवर फीलिंग समझ रहा है कुछ होता है ना यहाँ उन्हीं को इमोशंस कहते हैं इनको कंट्रोल करना ठीक है समझ रहा है हाँ यानी कि जो ये इमोशंस होते हैं जो इनको कंट्रोल करता है उसकी जो लाइफ होती है ना वो स्मूथली चलती है जो इन इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकता है तो मतलब उसकी लाइफ ठीक नहीं चलती है इमोशंस को बैलेंस में रखना होता है न ज्यादा इमोशनल होना चाहिए न कम इमोशनल होना चाहिए मिसाल के लिए आप भी ज्यादा इमोशनल होंगे अल्लाह ताला को ये तो दुनिया में होता है हर किसी को इस दुनिया में ये लाइफ ही है अप्स एंड डाउन्स रोज एंड थॉर्न्स है ना ये तो है इट इज साइकिल ऑफ लाइफ मिसाल के लिए आज क्या कहते हैं ऑटम है फिर विंटर फिर स्प्रिंग जैसे ये सीजन चलते हैं इसी तरह लाइफ में भी अप्स एंड डाउन्स आती है आपने देखा होगा अपने लाइफ में अल्लाह ताला बचाए जिसे नहीं देखा होगा अपने नियर एंड डियर्स की डेथ हो गई है बहुत सारे इमोशनल ऐसे होते हैं जब वो सुनते ही है तो उनकी डेथ उनसे पहले होती है अब क्या करेंगे ये तो मैं कह रहा हूं ये लाइफ का मतलब अब क्या करेंगे ये अल्लाह ताला ने लिखा है हमारी लाइफ ऐसी है समझ रहे हैं यानी कि इन इमोशंस को कंट्रोल करना होता है न ज्यादा इमोशन दिखानी होती है न काम समझ रहा है जो इनको बैलेंस में रखेगा तो उसकी लाइफ स्मूथली चलती है इस दुनिया में समझ रहा है तो ये जो इमोशंस है ये डायरेक्टली रिलेटेड है विद आवर टॉपिक दैट इज सॉफ्ट स्किल्स क्योंकि हमारा टॉपिक ये है सॉफ्ट स्किल्स तो अब बात ये है ये ज्यादातर मैंने आपको पहले ही कहा जो सॉफ्ट स्किल्स है ये बाय नेचर होते हैं ज्यादातर ये बाय नेचर होते हैं अब थोड़ा हम इनको बाय नर्चर भी चेंज कर सकते हैं कैसे करेंगे वो हम अभी देखेंगे आपकी किताब से भी मिसाल के लिए आपने सुना होगा आपने सुना होगा कि a man is known by the company he keeps है ना कंपनी का असर होता है अगर आप चोरों के साथ चलेंगे तो आप भी चोर बन जाएंगे अगर आप इनके साथ चल जाएंगे समझ आएंगे इनके साथ या उनके साथ समझ आ रहा तो
असर तो वही होगा अगर इनके साथ, समझ रहा है, यानी कि हाँ अगर आप मतलब जो कवर्ड लोग होंगे, जो खराब लोग होंगे, अगर आप उनके साथ चलेंगे तो आप भी वैसे ही होंगे। यानी कि अब आपको इमोशंस कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, आपको कंपनी का ख्याल रखना है। यानी कि आप जिनके साथ मतलब जिंदगी में अपनी फ्रेंडशिप रखेंगे, जितने मतलब कहते ना, आपका जो फ्रेंड सर्कल होता है उसका असर होता है। कोई मिसाल के लिए बुज़दिल होता है, अगर उसके फ्रेंड्स बोल रहे हैं वो इसको दिलासा देते हैं, कोई बात नहीं है, चला आज हमारे साथ आओ, आज ये खेलेंगे, आज वो करेंगे, थोड़ा उसकी लाइफ भी चेंज होती है। समझ रहा है, क्योंकि मैंने आपको बार बार कहा है कि मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स, क्योंकि हम सोशल एनिमल हैं, हम मोल्ड ऐसे ही होते हैं, जिस सोसाइटी में हम रहते हैं वहां का ही हमें असर होता है। मिसाल के लिए आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो मतलब गलत लोग होते हैं, उनके साथ चलते हैं तो मतलब वो बहुत ही गलत होती है। हाँ, और आपको मालूम है जो ये गलत होता है ना, ये जल्दी अट्रैक्शन करता है। आपने देखा होगा जो ये है, स्मोकर है, वो क्या करते हैं, वो दूसरे लोगों को दावत करते हैं, इन्वाइट करते हैं, इनको फ्री में स्मोकिंग के लिए सिगरेट देते हैं। उनको मालूम होता है एक बार हमें फ्री दिया, फिर बार बार हमें फ्री ही पीना है। समझ आ रहा है, ये बैड हैबिट ये जल्दी मतलब इंसान को माहिर करता है। तो मगर मैंने आपको कहा कि इनको कंट्रोल करना है। अब हम देखेंगे आपकी बुक क्या कह रही है इसके बारे में, इमोशंस के बारे में। द वर्ड इमोशन is derived from Latin verb mota, meaning to move. Since emotions call for action to be taken to either move away or to face it and fight. आपको मैंने बार बार कहा है कि जो इंग्लिश लैंग्वेज है यहां उसने बहुत सारे वर्ड्स बाकी लैंग्वेज से लिए। It has borrowed the words from other languages, जो मैं आपको बार बार कह रहा हूं। ये लिविंग लैंग्वेज है। मैंने आपको इससे पहले भी कहा है कि मिसाल के लिए फोटो मीन्स लाइट, सिंथेसिस मीन्स प्रोसेस, बहुत सारे यहाँ ज्यादातर वर्ड से लैटिन और ग्रीक। क्यों लैटिन और ग्रीक से है? क्योंकि उस वक्त क्लासिकल लैंग्वेज 14th सेंचुरी में क्लासिकल लैंग्वेज इंटरनेशनल लैंग्वेज थे यही लैटिन और ग्रीक। मगर इस वक्त इसमें हर किसी लैंग्वेज से भी वर्ड से, मिसाल आपको मैंने एग्जाम्पल दिए, मिसाल कश्मीरी से भी है, कांगड़ी है ना, समावार है, फैरन है। समझ आ रहा है मेरी बात? तो इसी तरह जो हमारा ये वर्ड है इमोशन, ये एक लेख किस वर्ड से लिया गया है? किससे? ग्रीक से। किससे? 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 लेटिन से। उसका माने है मोटर, मीनिंग टू मूव, उसका माने है मूव करना। समझ रहा है? क्यों? इसका माने है मूव, हिलना, हिलाना। क्यों? Since emotions calls for action to be taken either move away or face. क्योंकि इमोशंस, हम अभी मैंने आपको कहा इमोशंस क्या होती है, वो ही है जब हमें कोई हालत आती है या हम भागते हैं। समझ आ रहा है? मिसाल के लिए हम इमोशंस आउट ऑफ मतलब मिसाल के लिए मैंने भी कहा किसी की डेथ होती है, कोई परेशानी होती है, कोई फेल होता है लाइफ में, किसी को और कोई परेशानी, या वो मतलब ऐसे खुदा यो तो कुछ नहीं करता है। समझ रहा है? बस चिल्ला रहा है, ही इज क्राइंग एंड डज नथिंग। वो तो है भागना, फील्ड से भागना। कोई होता है वो फाइट करता है, उसके साथ लड़ता है, झगड़ता है टू फेस द सिचुएशन। जो बोल्ड लोग होते हैं, मैं आपको बार बार कह रहा हूं, फिजिकली बोल्ड नहीं होना चाहिए, इमोशनली बोल्ड होना चाहिए, जज्बात का सामना करना चाहिए। जो गर्ल्स हैं, वुमेन फ्रॉक है, उनमें मतलब ये ज्यादा हम कहेंगे ये ज्यादा इमोशनल है, ये जज्बात को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। जो बॉयज होते हैं वो इमोशनल ज्यादा नहीं होते हैं। समझ आ रहा है? क्योंकि आपने देखा होगा किसी की डेथ होती है, जब वो मेल होते हैं वो मयत को उठाते हैं, कंधों पर लेते हैं, वो जो लड़कियां होती है बेचारे वो रोते हैं, है ना। मतलब आप अगर आप भाई भी वही करेंगे तो डेथ बॉडी वही रहेंगी। समझ आ रहा है? तो यानी कि हाँ, इमोशंस को कंट्रोल करना जरूरी होता है। ये क्या करेंगे? ये तो है जिंदगी में। हाँ, वायर
cannot do anything, there we have to face. जहां इंसान कुछ नहीं कर सकेगा तो वहां तो फेस करना ही होगा. ये क्या कहते हैं, ये याद रखना है, ये याद रखना है इमोशन के लिए. ये सेंटेंस इंपॉर्टेंट. इमोशंस कॉल्स फॉर एक्शन, या आपको उसके खिलाफ लड़ना है. टू बी टेकन इधर मूव अवे, या आप भागेंगे या उसके साथ लड़ेंगे. यार फेस इट एंड फाइट. द फाइट आर फ्लाइट एक्सपर्ट्स. इन शॉर्ट इमोशंस को कहते हैं फाइट और फ्लाइट. फाइट और लड़ना या भागना. समझ आ रहा है? The emotional mind recognizes something that challenges our society and considers it as an emergency. जो इमोशनल माइंड होता है वो मतलब जो इसको कोई हालत आती है वो इसको इमरजेंसी समझता है. इसको समझ नहीं आ रहा है कि मैं कैसे कंट्रोल करूंगा. समझ रहे हैं? We constantly face such situations in life as a human being. हमें तो बहुत सारे सिचुएशंस आती हैं जहां हमारे इमोशंस आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं, है ना, या जहां हमें इमोशन को कंट्रोल करना होता है. आपने देखा होगा, मैं आपको बार बार यही कह रहा हूं, क्योंकि हमारे पीछे अगर हमारे पीछे और एक है, वो है सेटन. मगर सेटन के अलावा यहां भी दो है ना, ये लिखने वाले. हाँ, कमिंग. जो सेटन होता है वो हमें गलत कामों के लिए उकसाता है, मगर हमें इनका ख्याल रखना है कि यहाँ ये वाला लिखने वाला है, ये वाला लिखने वाला है. समझ रहा है? यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि आदमी जो इमोशंस होते हैं, अगर आपको लगेगा कि मुझे कोई नहीं देखता है, कभी ऐसे भी हालात आते हैं कि गलत करने पर इंसान मजबूर होता है. मैंने कहा कि कराने वाला शैतान है, मगर वो शैतान जब आप कयामत पर अल्लाह ताला को बुलाएगा, वो शैतान कहेगा क्या आपने मुझे कभी देखा? कहेगी नहीं. फिर आप क्यों मुझ पर तहमत लगाते हो? क्या मैंने आपको हाथ पकड़ के लिया है? आपको खुद कंट्रोल करना था. समझ रहा है? वही है इमोशन. इफ द थॉट इज स्ट्रांग, द अकम्पनिंग इमोशन इज ऑल्सो स्ट्रांग. अगर मिसाल के लिए कोई खौफ ज्यादा होगा तो इस वक्त आपको ज्यादा इमोशंस पर कंट्रोल करना है. समझ रहा है? आपने देखा होगा ये इमोशन को कंट्रोल करना जरूरी है. आपने देखा होगा कि कभी क्या होता है, कोई खुश होता है, कोई उसको मतलब खुशी आती है, खुशी की वजह से भी वो अनइमोशनल होता है, वो मतलब रोने लगता है. कोई मतलब पागल होता है ज्यादा खुशी से भी, किसी के पैरालाइज होती है खुशी से भी. तो गम की बात ही नहीं. गम से आपको मालूम है कितने बेचारे पागल हो गए हैं, कितने बेचारे ऐसे ही रह गए हैं, है ना. तो मगर एज ए ह्यूमन बीइंग हमें इन इमोशंस को बैलेंस में रखना है. क्या रखना है? किन को? इमोशंस को, जज्बात को. समझ रहा है? क्योंकि इनके रिलेशन डायरेक्टली माइंड के साथ नहीं होती है. ये कहां से आते हैं? हार्ट से. समझ रहा है? हाँ, यही कह रहा है. इफ द थॉट इज ऑफ कोर्स ऑल इमोशन आर नॉट नेगेटिव. अब आप कहेंगे सर फिर हम क्या जज्बाती नहीं रहेंगे? क्या फिर हम इमोशंस को खत्म करेंगे? नहीं. कभी कभी इमोशनल भी होना पड़ता है ना. कभी कभी मतलब सिचुएशन देखिए, देयर आर पॉजिटिव इमोशंस एंड कुछ इमोशंस फायदा भी होते हैं. मिसाल के लिए आपने बाहर देखा है कोई बच्चा, मिसाल के लिए वो डूब रहा है किसी नदी में, आप देखेंगे क्या डूबा है, कैसे डूबा है. वहां आपको इमोशनल होना है, आपको वहां मतलब उसमें आपको अपने आप को कूदना है और उसको बचाने की कोशिश करनी है. समझ आ रहा है? यही ये कह रहा है. हाँ, we experience positive emotions as well as when we feel we are not under the threat. जब आपको लगेगा कि आपके लिए नुकसान नहीं है, उस वक्त आपको इमोशनल होना चाहिए, अगर दूसरे को उसके लिए फायदा होगा. समझ रहा है? हाँ, इमोशनल क्वेश्चन. हाँ, आपके सिलेबस में है एक्चुअली इमोशनल क्वेश्चन. कल वहां वो क्वेश्चन पूछेंगे व्हाट इज इमोशनल क्वेश्चन. फिर आप उस वक्त कहेंगे सर ने पढ़ाया, मगर क्या पढ़ाया? हाँ, मुझे मालूम है कहाँ इंसान भूल जाता है.
پھر یہ آپ یاد رکھیں گے ایموشنز، ہاں یہ جذبات ہوتے ہیں، جیسے آپ نے کہا یہ کیا لکھیں گے، ایموشنل کوفیشنٹ، ایموشنل کوفیشنٹ، یا ضرور ایگزام میں ہوگا، رائٹ اے شارٹ نوٹ ضرور ہوگا اپان ایموشنل کوفیشنٹ ضرور ہوگا، امپارٹنس آف ایموشنل کوفیشنٹ. اور ایموشنل اس کا دوسرا نام ہے ایموشنل انٹیلیجنس. کام کرے وہاں ہوگا واٹ از ایموشنل انٹیلیجنس آؤٹ آف سیلیبس، مجھے رہا ہے آؤٹ آف سیلیبس. ایموشنل انٹیلیجنس اور ایموشنل کوفیشنٹ سیم، سمجھ رہا ہے. ہاں اس کا اور ایک نام ہے ایموشنل کوفیشنٹ کا ای کیو، ایبریویشن ہے ایموشنل انٹیلیجنس. ای آر is the capacity to use and channel emotions appropriately. ہاں emotional quotient انشاء کسے کہتے ہیں؟ ہاں کسے کہتے ہیں؟ ہم لمبائی یا چوڑائی کو کسے یہ مطلب میجر کرتے ہیں؟ ٹیپ سے، ہے نا. ہاں ملی کارڈ کسی کو کے جی میں، ہے نا. میرے کہنے کا مطلب ہے جو ایموشنل، مجھے میری بات سنو، جو ایموشنز ہے ان کو ہم میجر کرتے ہیں، سمجھ رہا ہے کس سے؟ ایموشنل کوفیشنٹ سے اور ایموشنل انٹیلیجنس سے. سمجھ رہا ہے یعنی کہ یہ آپ دوسرے لفظ میں کہیں گے آپ یہ ایک میجرنگ انسٹرومنٹ ہے ایموشنز کے لیے. سمجھ رہا ہے کون؟ ایموشنل کوفیشنٹ اور ایموشنل کیا ہے؟ وہی جو میں نے کہا کیا یہی حال ہے. کیا ہوگا؟ یہ ایک انسٹرومنٹ ہے ان کو ماپنے کے لیے. وہی یہ کہہ رہا ہے از دا کیپاسٹی ٹو یوز اینڈ چینل ایموشنز اپروپریٹلی. ہم اس کو ماپتے ہیں اور پراپر وے میں استعمال بھی کرتے ہیں اس سے. کیا میرے کہنے کا مطلب کیا ہے؟ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کتنے ایموشنل ہیں. ہم تو ایموشنل زیادہ مت ہیں. اگر ہم زیادہ ایموشنل ہیں ہمیں اپنے ایموشنز کو کنٹرول کرنا چاہیے. سمجھ رہا ہے؟ اگر ہم یہ بھی ہے اگر ہم کم ایموشنل، کسی کو کچھ نہیں ہوتا ہے، وہ مطلب بہت سارے لوگوں کو کل کرتا ہے، کھٹ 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 مارتا ہے، تو وہ بھی ایموشنل نہیں ہے نا. اس کو تو کم از کم جذبات تو ہونا چاہیے وہاں. یا کوئی دیکھتا ہے لوگ مرتے ہیں اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی، وہ نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ It is the capacity to recognize our own feelings. یہ کیا ہے؟ یہ ایک کیپیسٹی ہے جس سے آپ اپنے کیا دیکھتے ہیں؟ کیا فیلنگز. کچھ تو ہونا نہیں چاہیے. سمجھ آ رہا ہے؟ مگر اینڈ پراپر ٹائم. ہم یہ نہیں کہیں گے مگر اس کے لیے ایک اپنا ٹائم ہوتا ہے ہر کسی چیز کے لیے. اپنا مثال کے لیے اس وقت دن ہے، وہ میری بات سمجھو، اس وقت دن ہے. اگر آپ سو جائیں گے رات کے وقت اگر آپ کالج جائیں گے یہاں کوئی ہوگا کوئی؟ یعنی کہ ہر کسی چیز کے لیے اپنا اپنا ٹائم مقرر ہے. یعنی کہ اسی طرح یہ ایموشنز ہمیں یہ دکھاتے ہیں کیا کہنا ہے؟ It is the capacity to recognize our own feelings, manage them well, اور کیا؟ And also understand the feelings of others. اب کہیں گے سر مجھے جذبات تھے، آپ نے دیکھا ہے بہت سارے غلط کرتے ہیں in so many ways. تو آپ سمجھ آ رہا ہے؟ اگر جب اس کو پکڑتے ہیں مجھے معلوم نہیں تھا میں نے کیا کیا، مجھے ایموشنز کنٹرول نہیں رہے. مگر اس کو تو باقی کا بھی خیال رکھنا ہے نا، باقی لوگوں کا بھی. اپنی فریڈم تو ہونی چاہیے مگر فریڈم کا یہ معنی نہیں ہے کہ آپ دوسرے لوگوں کی فریڈم سنیج کریں گے. آپ کو معلوم ہے مثال کے لیے آپ رات کو گائیں گے گھر میں، ٹی وی لاؤڈ پر رکھیں گے، آپ وہ جو آپ کے نیبرہڈ ہوگی وہ کہیں گے یہ ذرا کم، آپ کو کیا ہے مجھے فریڈم ہے. نہیں، فریڈم یہ نہیں ہے کہ آپ دوسروں کے لیے مصیبت بن جائیں گے. سمجھ رہا ہے؟ فریڈم یہ ہے لیو اینڈ لیٹ لیو، جیو اور جینے، باقی کا بھی حق ہوتا ہے. ہاں یہ کہہ رہا ہے ایموشنل انٹیلیجنس از آلسو اباؤٹ مینیجنگ انٹرپرسنل ریلیشن شپس. ایموشنل انٹیلیجنس ہمیں یہ نہیں دکھا رہا ہے کہ ہمیں ریلیشن کیسے رکھنی ہے. مثال کے لیے دو فرینڈس ہوتے ہیں، کمن یعنی کبھی کبھی ان کو لڑائی ہوتی ہے، یعنی کہ ان کا بھی ہمیں خیال رکھنا ہے ان کی ایموشنز کا بھی. In other words, it is the ability to train and use emotional mind
ان شارٹ ہم کہیں گے جو یہ ایموشنل کوشچن ہے، جو یہ ایموشنل انٹیلیجنس ہے، یہ کیا ہے؟ اس سے آپ اپنے مائنڈ کو کیا کرتے ہیں؟ ٹرین کرتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے. کیونکہ میں نے آپ کو کہا ہے جو یہ ایموشنز ہوتے ہیں یہ کہاں سے آتے ہیں؟ ہارٹ سے. مگر کبھی کبھی ایموشنز کے لیے دماغ کا بھی استعمال کرنا چاہیے. سمجھ آ رہا ہے؟ یہ بھی سوچنا چاہیے اگر ہم یہ کام کریں گے تو اس کا رزلٹ کیا ہوگا. سمجھ آ رہا ہے؟ سوچنا چاہیے. یہ کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے 100 بار. ہاں، کیونکہ جب انسان نے کیا پھر پچھتاوا پھر کچھ نہیں ہوگا. آپ کو معلوم ہے ہمارے وہاں کیا ہو گیا ایک دن؟ ہاں، وہ ہوتا ہے نا گھاس ہوتا ہے نا کشمیر میں جس کو گھاس میں کہتے ہیں. سمجھ رہا ہے؟ تو کسی نے اس کو جلایا ہے، اس پر اسموکر تھا. پھر وہاں بات جس طرح تو پھر وہاں سے بھاگ کے آیا کار سمجھ میں کیا تمہارا پچا 12 دن کھاڑ سمجھ آ رہا ہے. یعنی کہ میرے کیلکل میں یہ پہلے وہ اسی طرح اپنے لائف میں بھی کوئی کام کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. لائف اتنی ہی نہیں ہوتی ہے 4 دن کی، لائف 1 سال کی نہیں ہوتی ہے. ہاں بھی سر آپ کو باقی لوگوں سے لیسن ملنا چاہیے. جو ایموشنل ہو گئے لائف میں ان کو کتنے نقصان اٹھانے پڑے، نہ گھر کے رہے نہ گھاٹ کے. سمجھ رہا ہے؟ ہاں وورڈ وائز دانا کے لیے اشارہ کر کے چلو. ہاں کیا کہنا ہے؟ ان ادر ورڈز اٹ از the ability to train and use emotional mind. Improved emotional intelligence directly contribute to our mental and physical well-being. آپ نے دیکھا ہوگا جو زیادہ ایموشنل ہوتا ہے اس کا صحت بھی ٹھیک نہیں رہتا ہے. اس کا بی پی ہائی ڈاؤن ہارٹ اٹیک سب میں درد. وہ سمجھ رہے ہیں؟ اسی لیے معمولی چیزوں پر ایموشنل نہیں ہونا چاہیے. معمولی آپ کو گھر والے کچھ کہتے ہیں سمجھ رہے نہیں. اگر ہاں اور ایک چیز ہے اگر ایموشنل ہونا بھی چاہیے تو کھانے کے بعد کہتے ہیں نا کبھی مطلب گھر میں انسان اٹھ جاتا ہے پہلے کھانا چاہیے پھر اٹھنا چاہیے. دین کے رائے ہاں کیا کہہ رہے ہیں؟ Therefore, people with high ego, emotional quotient are known to have healthier, happier and longer life. جن کا یہ ایموشنل کوشن ٹھیک ہوگا یعنی کہ ٹھیک کنٹرول میں اچھا ہوگا ان کی لائف کیا ہوتی ہے؟ Their life are known to have healthier. ان کی ہیلتھی اچھا ہوتی ہے. کہتے ہیں نا ایڈیشن گاویں کی بھیگم یہ ہاں کشمیری میں ہے یہ نہیں ہوت سو ہوت یہ نہیں ہوتا کیا بھائی یہ بھائی کیا بھائی اور سائنس سیکھنا کیسے تو میں کیا بھائی میں شین تو میں کیا بھائی شین مان لیجیے. وہ سمجھ آ رہا ہے یہ کہ یہ معلوم ہے استعمال ہوگا کیا چلو بھائی تی ون کیا ہوگا ہٹی تم سے خوش آسان تم نا وہی چھنا بیگم امس کا کمی آسان شاہی کیا وچمت تم سیٹی آسان بچے تم رابس وابس مطلب مطلب کمی آسان ہے تم سے آسان شاہی کا دود تم دپان ہاں آپ نے اپنے گاؤں میں دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی ایج 100 ہے وہ کتنی منی کوئی بھی دوائی کی ٹیبلٹ نہیں کھاتے. تو آج تک یہ دوائی کی گولی آپ کو معلوم ہے ہم کتنے پیرسٹمال ہار کے کھاتے ہیں ہے نا. یہ یہی ہے جب ہم سوچتے ہیں ہاں بی سائلنٹ جب ہم سوچتے ہیں اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا اب کیا ہوگا. سمجھ آ رہا ہے؟ یہ نہیں کہنا چاہیے. یہ کہہ رہا ہے are known to have healthier, happier and longer life. ہاں ان کی زندگی بھی اچھی رہتی ہے اور ان کی لائف اسٹائل بھی اچھا رہتا ہے. آپ نے سنا ہوگا جو ایموشنل زیادہ ہوتے ہیں ان کا بی پی میں نے بھی کہا ہارٹ اٹیک ہوتا ہے نا. اب کیا چلیے مرنا تو مرنا ہے جینا تو جینا ہے اب کیا چلیے. ہاں to be emotionally intelligent we need to develop the following qualities. اگر آپ کو اب ایموشنلی ڈیولپ کرنا ہے تو آپ کے لیے یہ کوالٹی ہونی چاہیے. کیا؟ ایک ہے سیلف اویئرنیس. پہلے اپنے آپ کو اویئر کرنا ہے مجھے کیا کرنا ہے
مجھے کیا نہیں کرنا ہے. سمجھ رہا ہے؟ اور اپنے آپ کو پہچانا ہے، کیونکہ اقبال بھی کہتا ہے خودی سیلف. ہاں، نو یور سیلف، نو تھائی سیلف. وہ سمجھ رہا ہے؟ پہلے اپنے آپ کو دیکھنا ہے مجھے کیا ہے. سب سے پہلے جو ہمارے انسان کو مطلب برباد کرتا ہے دنیا میں، وہ ہے جس کو ہم گھمنڈ کہتے ہیں. I am something great. آپ نے سنا ہوگا کیا کہتے ہیں شیطان کے بارے میں، کیا کہتے ہیں اس نے کہتے ہیں ہر کسی دنیا کے کونے پر اس نے سجدہ کیا تھا. ایک بار اس کو لگا I am great. یہ نہیں ہونا چاہیے. سمجھ آ رہا ہے؟ یعنی کہ اپنے آپ کہاں جانا ہے، ہم کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جانا ہے، مٹی سے مٹی ہونا ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ تو یہی ہے سیلف اویئرنیس، اپنے آپ کو پہچاننا. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم دوسرے لوگوں کو دیکھتے ہیں، اپنے آپ کی طرف نہیں. وہ سمجھ آ رہا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل کیا ہوتا ہے سوسائٹیز میں کمپٹیشن. اگر آپ نے وہ ایبلٹی بھی نہیں ہوگی، کیپیبلٹی نہیں ہوگی، آپ اسی قابل نہیں ہیں، پھر بھی آپ یہ کرتے ہیں کیونکہ آپ کے کازنز نے کیا ہے. سمجھ آ رہا ہے؟ نہیں کرنا چاہیے. آپ کو میں بار بار کہہ رہا ہوں، آپ نے کسی کی کازن نے مل کے لیا ہے نہیں، آپ کو بھی مل کر لینا ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کیا آپ میں وہ ایبلٹی ہے یا نہیں. ہاں، اور یہ بھی ہے کہ دوسرے کا جس کو ہم کشمیر میں کہتے ہیں بات نہیں آنا چاہیے. بات کشمیر بے سن. ہاں، رشک کرنا چاہیے کہ اس کو ہے مجھے بھی ہونا چاہیے. آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کو گاڑی کہتے ہیں آپ کیا ہے 10 گاڑیاں ہونی چاہیے. آپ خدا سے دو، خدا مجھے بھی دو. ہاں، میں نے اپنے سے بھی کہا اس انسان کی طرف نہیں ہونا چاہیے. کسی کو کوئی اچھا انسان ملا تو اس نے کہا اس کو آپ کو 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے عبادت کرنی ہے، اس کے بعد آپ جو چاہیں گے وہ میں آپ کو دوں گا. ہاں، اس نے 1 سال 2 سال چلا کیا تھا، بہت عبادت کی. جب وہ آیا اس نے کہا آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو معلوم ہے ہم لوگ کیا مانگتے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ یہ بس دنیا وہاں کا نہیں ہے، یہاں ہی رہنا ہے. تو ہم بھی یہی کرتے ہیں. تو اس نے بھی یہی کیا، اس نے کہا مجھے مکان چاہیے. ہاں بھی سیلڈ، مجھے گاڑی چاہیے. اس نے کہا کتنے مکان؟ 1 مکان. کتنے گاڑی؟ 1 گاڑی. اس نے کہا ٹھیک ہے. ہاں، اس نے کہا چلو میں آپ کو دوں گا کیونکہ آپ نے عبادت کی ہے. مگر جو یہ آپ کا ہمسایہ ہے نا، اس کو اس سے ڈیوائس ملے گا. اگر آپ کو 1 گاڑی، اس کو 2 گاڑی. اگر آپ کو 1 مکان، اس نے کہا نہیں مجھے نہیں چاہیے. پھر وہ آپ کو معلوم ہے کس کے پاس چلا گیا ہے؟ وزیر کے پاس چلا گیا ہے. آپ کو معلوم ہے وزیر کون ہوتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے؟ تو اس نے اس کو کہا ہے بھائی ہے، تو اس نے اس کو کہا ہے ہاں میرے پاس اس کا ایک پلان ہے. اس نے کہا کیا؟ اس نے کہا آپ اسے کہو میری 1 آنکھ سے لائٹ لو جاؤ. کم از کم اس کی تو دونوں آنکھوں کیا سمجھ. ہم اپنا مطلب نہیں سوچتے ہیں تو ہم اپنا اچھا بھی اپنا نہیں سوچتے تو دوسرے کا برا کو سمجھ آ رہا ہے. تو یہی اس کا کہنے کا مطلب ہے. ہاں، سیلف اویئرنیس اور ایموشنل ریلیشن. ہاں، جو آپ کو میں بار بار کہہ رہا ہوں، جو یہ ایموشنز ہوتے ہیں ان کو کنٹرول کرنا چاہیے، ان کو ریگولیٹ کرنا چاہیے. ہاں مجھے معلوم ہے. 1 سیکنڈ. اور ہے ریئلنس. ہاں، آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں اینگر ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، باقی چیز ان کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد ہے ٹرسٹ ورتھینس اینڈ کانسنچوسنس. ہاں، ٹرسٹ ورتھینس کیا ہوتا ہے؟ ہاں، کبھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اپنے آپ پر بھروسہ نہیں ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ہم گاڑی کو لا کرتے ہیں، پھر لگتا ہے ہم نے رکھا یا نہیں رکھا ہے. ہم کسی جگہ مطلب کوئی کام کرتے ہیں، لائٹ بند کرتے ہیں، پھر یاد آتا ہے بسر میں ہم نے وہ بند کی یا نہیں. یعنی کہ نہیں، بھروسہ تو رکھنا چاہیے، ٹرسٹ ہونا چاہیے. سمجھ آ رہا ہے؟ اپنے آپ پر بھی اور لوگوں پر بھی. اگر آپ جب جہاز میں جاتے ہیں، اگر آپ کو ایسا ہوگا اگر جہاز نے دیکھ دیا تو ہم ڈوب جائیں گے، کیا ہوگا؟ پھر کون چلے گا؟ اگر گاڑی میں چلے گا، اگر ہم یہ سوچیں گے اگر ڈرائیور نے ایسے گاڑی کو کیا تب پھر کیا ہوگا؟ نہیں، ٹرسٹ تو کرنا ہے. اسی طرح کوریج ہمت دکھانی چاہیے. آپ مجھے معلوم ہے کوریج دکھانی ہے. جب بھی آپ کو سچویشن کوئی فیس کرنی چاہیے تو وہاں آپ کو کوریج کرنی. اڈاپٹیبلٹی سب سے اچھا ہے، آپ کو اڈاپٹ ہونا چاہیے. While you are in room, do as Romans do. جہاں آپ ہوئیے وہاں کی حالات دیکھ کے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے. ہاں، 1 سیکنڈ. انوویشن اس کے بعد ہے آپ کو نئے دریافت کرنا ہے.
مطلب نئے نئے انداز سے دیکھنا ہے. سینسٹی، ہاں سینسز کا استعمال کرنا ہے. سوشل کمپیٹنس، سوسائٹی میں آپ کی اچھی کمپیٹنس ہونی چاہیے. وہ آپ کو میں بار بار کہنا ہوں کہ مین از سوشل اینیمل. بس اوکے، تھینک یو.